के मिन्नत कर रहा हूं। याद रखिए, हम्माद अहले बैत ने बार बार बताया कि मोमिन को कब्र से खौफ ही नहीं खाना चाहिए, क्योंकि कब्र मोमिन के लिए जियारतगाह है, अमीरुल मोमिनीन है। पता नहीं किसने समझा है जुमला और किसने नहीं समझा। कब्र मोमिन के लिए जियारतगाह है, अमीरुल मोमिनीन। वो क्यों कब्र के अंधेरों से खौफ खाए? जिसके इमाम की जबीन से निकलती हुई रोशनी से सूरज खैरात मांगता हो। उकाड़ा है यहां पे लफ्ज आए हो तो दुख तो होता है कि जिसके इमाम की जमीन से फूटती हुई रोशनी के सदके में सूरज तलू होना सीखे, उसे कब्र के अंधेरों की क्या फिक्र है। चूंकि जुम्मे का दिन था, हमारे अहले बैत कहीं से गुजर रहे थे, कोई मौलवी साहब बात कर रहे थे और उसका मौजू यही था कि शिया जी कौम है, न कब्र का खौफ है, न कब्र का पता है, न कब्र के अंधेरों की फिक्र है, न हाशर के दिन का ख्याल है, न मैशर का खौफ है। वो समझते हैं बस अली अली कर लिया, हुसैन का मातम कर लिया, जन्नत हमारी। तो सरकार ने गाड़ी रोकी, उसी वक्त आले मोहम्मद ने 4 मिसरे अता की, कागज पे लिखे, एक बच्चे के हाथ में दिए कि जाके इस बोलते हुए मौलवी तक पहुंचा दो। मैं आपका मिजाज देख रहा हूं। बच्चे ने वो 4 मिसरे मौलवी के सामने रखे, बोलता हुआ मौलवी खामोश हो गया, क्योंकि लिखा हुआ यह था कि हम शिया क्यों डरे कब्र से, क्यों डरे कब्र के अंधेरों से, क्यों करें फरिश्तों के आने जाने की परवाह, क्यों डरे कयामत के दिन से, किस लिए खौफ खाए महशर का, क्यों डरे महशर से। क्या हम शिया जानते नहीं कि महशर का वली कोई खलीफा तो नहीं है। किधर चले जाते हो? अली का वास्ता करो, बेदार होकर सुना करो, अली का वास्ता जहां जहां पे आप तशरीफ फरमाए। मैं नौकर हूं भाई, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, नौकर जिंदगी हो आप जिए। जिनकी रगों में अली बसता है, नारा सुनाओगे तो दूसरा मिसरा आएगा। पूरी ताकत से दोनों हाथ बुलंद करके पूरी कुव्वत से नारा हैदरी। तो हम क्यों डरे कब्र के दिन से, हम क्यों डरे महशर से? जिन्हें डर के सुनने की आदत नहीं है वो देखे मेरी तरह, क्योंकि सीआईडी वाले कुछ भी पूछेंगे, मुझसे पूछेंगे, जवाब मैं दूंगा, आपसे कोई कुछ नहीं पूछेगा। यकीन जानिए, डर के ना सुना करो इस जिक्र को। जिंदगी अली की अमान है, जब तक अली चाहेगा हम जिएंगे। और मैं ये आपको बता दूं, अली वाला मरता ही तब है जब वो खुद चाहे। आप सलामत रहे, वरना मौत की क्या जरूरत है कि अली वाले के पास बगैर पूछे आ जाए। हमारे अहले बैत ने कहा, ले जिंदगी का खुम्स, ले जिंदगी का खुम्स अली के गुलाम से, है मौत आ जरूर मगर एहतराम से। हम क्यों डरे कब्र के अंधेरों से, क्यों डरे महशर से? बिस्मिल्लाह। रुबाई मैंने मुकम्मल करनी है और उसके बाद मैंने सोचना है मैंने बाकी कितना पढ़ना है। पहले बंदे से लेकर आखिरी बंदे तक तवज्जो चाहिए। मैंने पहले कहा अली का जिक्र डर के वो सुने जिसे डरने की आदत है। इश्क हैदर में उन्हें दार से डर लगता है जिनको खुद अपने ही किरदार से डर लगता है। पता नहीं बैठ रहे हो या चले गए। मैं कुछ कहना चाह रहा हूं, याद रखिए, महशर का वली क्यों डरे कब्र से, हम किस लिए फिक्र हासिल की। महशर का वली कोई खलीफा तो नहीं है, महशर का वली कोई खलीफा तो नहीं है, महशर का वली कोई खलीफा तो नहीं है, महशर का वली 10 साल तक रुबाई भूल गई, मांगी हुई खैरात बनाज करना ही छोड़ देना है। महशर का वली कोई खलीफा तो नहीं है, ये दीन पैगंबर है, लतीफा तो नहीं है। ये दीन पैगंबर है, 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 लतीफा तो नहीं है। जन्नत से हमें रोकने वाले जरा सुन ले, जन्नत तेरे बाबा का सकीफा तो नहीं है। मौला आपका आबाद रखे, आप जिए, आप सलामत रहे, जिंदगी हो आपकी।
اس پہ نعرہ نہیں آئے گا. نعرہ وہ لگائے جس میں قوت ہو اور طاقت ہو. مائک پہ نعرہ نہیں آئے گا. بسم اللہ. مولا آپ کو آباد ہے. بسم اللہ. بسم اللہ. میں نہ میں آپ نے حق ادا کیا. سمجھو ان ہستیوں کو. سوچے وہ جس کے ذہن میں فطور ہو. مانے وہ جس کی رگوں میں حلال کا خون ہے. اور پھر مانے بھی ویسے جیسے ماننے کا حق ہے. ایک شعر پڑھ کے میں نے آپ کی سماعتوں کا امتحان لینا ہے. پہلی مرتبہ اکاڑا میں یہ شعر پڑھ رہا. جو سورج موڑ لیتے ہیں. آپ نے سمجھے نہیں میں نے کیا کہا. میں دیکھیے اگر آپ نے ایسے سننا میں 4-5 گھنٹے پڑھوں گا آج. ہاں جی میں نے اس کے بعد انشاءاللہ 18 جیٹھ پہ آنا ہے مرکز میں نوکری دینے کے لیے. 16 رجب کو بھی آنا ہے انشاءاللہ اکاڑا میں. اکاڑا والے سنتے ہی اتنا دل چاہتا ہے پورا سال یہیں پڑھتا رہو. یہ شعر سمجھیے گا. جو سورج موڑ لیتے ہیں. آج میرا دل چاہتا ہے میں آپ کو بتاؤں کہ ان 14 ہستیوں کا مقام کیا ہے. یہ آگے آگے ماشاءاللہ ہے, پیچھے چپ ہیں, خاموش ہیں. جتنے لوگ ماشاءاللہ کہیں گے میں اتنے ہی مصرے پڑھ کے ممبر چھوڑ جاؤں گا. سارے بولیے گا. شعر سمجھنا ہے انشاءاللہ. مجھے یقین ہے اگر آپ نے سمجھ لیا آئندہ سال تک نہیں بلکہ کچھ عرصے تک یہیں آپ کو اکاڑا میں یہ بینروں پر تحریر ملے گا. عطا آل محمد کی میرا کوئی ناز نہیں. جو سورج موڑ لیتے ہیں یا علی مشکل کشا. جو سورج موڑ لیتے ہیں عقیل اپنے اشاروں سے. پچھلے جاگیے گا. پچھلے آگے والے بیدار ہیں, پیچھے والے کو کہہ رہا ہوں. جو سورج موڑ لیتے ہیں. سجاد بھائی شعر سنیے گا. جو سورج موڑ لیتے ہیں عقیل اپنے اشاروں سے. جہاں بھر میں اجالا ہے انہی 14 ستاروں سے. جو سورج موڑ لیتے ہیں عقیل اپنے اشاروں سے. جہاں بھر میں اجالا ہے انہی 14 ستاروں سے. پتہ نہیں کون شعر سنبھالے اور کون ضائع کر دے. جہاں بھر میں اجالا ہے انہی 14 ستاروں سے. یزیدی جبر کے سارے ٹھکانے ڈوب جاتے ہیں جب ان کے صبر کا دریا نکلتا ہے کناروں سے. جنہیں ادب سننے کی عادت ہے میں ان سے گفتگو کر رہا ہوں. یزیدی جبر کے سارے ٹھکانے ڈوب جاتے ہیں جب ان کے صبر کا دریا نکلتا ہے کناروں سے. جو سورج موڑ لیتے ہیں عقیل اپنے اشاروں سے. جہاں بھر میں اجالا ہے انہی 14 ستاروں سے. مجھے نہیں معلوم کون کس عقیدے کا مالک بیٹھا ہوا ہے. میرے سامنے سارے موالی ہیں, سارے علی والے ہیں, اور جس کا دل علی کا ذکر سن کے کھل جاتا ہے میں اس کے لیے شعر پڑھنا چاہتا ہوں. کیونکہ یہ ممبر پہ ہاتھ ہے, نہ کبھی ڈر کے پڑھا, نہ ایسی گفتگو کی, نہ ایسا کوئی طریقہ مجھے آتا ہے. میں ہمیشہ حق والوں کا حق کے ساتھ پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ میری نوکری کا حق ادا ہو سکے. یہ ممبر پہ ہاتھ ہے, کبھی ڈر کے نہیں پڑھا, کبھی یہ سوچ کے نہیں پڑھا کہ کون بندہ داد دے گا, کون خاموشی اختیار کرے گا, کبھی یہ سوچ کے نہیں پڑھا اگلے سال کون بلائے گا, کون دعوت نہیں دے گا, کبھی یہ سوچ کے نہیں پڑھا کہ یہ نیاز کم ہو جائے گی, یہ نیاز بڑھ جائے گی, کبھی یہ سوچ کے نہیں پڑھا ڈائری پر اتنی تاریخیں کٹ جائیں گی, اتنی تاریخیں بڑھ جائیں گی. میں علی کا نوکر ہوں, علی کا کھاتا ہوں, علی کا گاتا ہوں, پہلے بندے سے لے کر آخری بندے تک. میں صرف ہر بندے کی منت کر رہا ہوں. توجہ شرط اول ہے, بولے صرف وہ جس کو شعر اچھا لگے, باقی نہیں بھی بولو گے عقیل نقوی کو دکھ نہیں ہوگا. جو سورج موڑ لیتے ہیں عقیل اپنے اشاروں سے. جہاں بھر میں اجالا ہے انہی 14 ستاروں سے. دلیل پسند آئے تو آپ نے بولنا ویسے ہے جیسے بولنا علی کے ذکر میں حق بنتا ہے. جو سورج موڑ لیتے ہیں عقیل اپنے اشاروں سے. جہاں بھر میں اجالا ہے انہی 14 ستاروں سے. یزیدی جبر کے سارے ٹھکانے ڈوب جاتے ہیں جب ان کے صبر کا دریا نکلتا ہے کناروں سے. توجہ, جب ان کے صبر کا دریا نکلتا ہے کناروں سے. تشہد میں انہی کا تذکرہ بدعت سمجھتے ہو, نمازوں کو بقا ملتی ہے جن سجدہ گزاروں سے. ارے آپ جیے, آپ سلامت رہیں. پیر کا, جناب امیر کا,
سمجھا تھا آپ تھکے ہوئے، لیکن آپ کی مبدل کی داد بسم اللہ